अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बशारत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। ज़रा तसव्वुर कीजिए, रात का गहरा अंधेरा है। इस्फ़हान के मज़ाफ़ात में वाक़े सुफ़े पहाड़ पर यक्के बाद दिगरे बम बरस रहे हैं। धमाकों की गूंज दूर दूर तक सुनाई दे रही है। आसमान सुर्ख हो रहा है और धुएं के बादल उठ रहे हैं। ये मंजर ईरान, इसराइल और अमेरिका के दरमियान छिड़ने वाली एक हकीकी जंग का है। लेकिन खबर का सबसे चौंका देने वाला मोड़ तब आता है जब सुबह होती है। मकामी लोग गवाही देते हैं कि जिन पहाड़ों से रात को धुआं उठ रहा था, उन्हीं पहाड़ों से सुबह मिसाइल आसमान की तरफ बुलंद हो रहे थे। यह सिलसिला दिनों नहीं, हफ्तों नहीं, बल्कि महीनों जारी रहा। एक ही पहाड़ी कम्प्लेक्स पर तकरीबन 20 बड़े हमले, अमेरिका के सबसे ताकतवर और जदीद तरीन बंकर बस्टर बम, और फिर भी चंद घंटों के अंदर ही वहां से मिसाइल लॉन्चिंग दोबारा शुरू। ये कोई जादू नहीं, ये ईरान की जेर ज़मीन मिसाइल सिटी की ताकत है। एक ऐसा दिफाई ढांचा जिसने दुनिया की सुपर पावर्स के जंगी असूलों और उनके फ़ज़ाई बर्तरी के जोम को एक लम्हे में मिट्टी का ढेर कर दिया। आज हम जानेंगे कि सुफे पहाड़ को क्यों बमबारी का निशाना बनाया गया, B-2 और B-52 बमबार तैयारों ने कौन कौन से हथियार इस्तेमाल किए, और सबसे बढ़कर ये कि वो कौन सी इंजीनियरिंग और हिकमत अमली थी कि जिसमें 30,000 पाउंड के बम भी इस पहाड़ी छावनी को मुकम्मल तौर पर तबाह करने में नाकाम रहे। यह जदीद फौजी तारीख के एक ऐसे बाब का तज्जिया है जिसके असबाब को पेंटागन से लेकर बीजिंग तक हर बड़े दिफाई मरकज में पड़ा जा रहा है। सबसे पहले यह समझना ज़रूरी है कि इस्फ़हान का ये इलाका ईरान के लिए महज फ़ौजी अड्डा नहीं, बल्कि ईरान के लिए इसकी स्ट्रेटेजिक अहमियत किसी जानदार के दिल जैसी है। इस्फ़हान ईरान के सबसे बड़े और अहम तरीन मिसाइल असम्बली पैदावार और तरक्याती माहौलियाती निज़ाम का गढ़ है। कई दिहाइयों से ये इलाका ईरान के मुकामी बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम का मरकज़ रहा। खबर के मुताबिक एक ऐसा प्रोग्राम जिसने सर्द जंग के आखिरी दिनों से लेकर अब तक चीन और शिमाली कोरिया की तकनीकी मुआवनत से तरक्की की। इसलिए सुफे पहाड़ का ये कम्प्लेक्स कोई आम ठिकाना नहीं था। ये ईरानी मिसाइल डेटरेंस यानी डराने और रोकने की हिकमत अमली का एक अहम सतून था। अब सवाल यह है कि अमेरिका और इसराइल ने इस पहाड़ को मुसलसल निशाना क्यों बनाया। 2025 में ईरान की जौहरी तनसीबात पर इसराइली हमलों के बाद यह तनाज़ो एक वसी तर जंग में बदल गया। इस जंग में अब सिर्फ जौहरी साइट्स ही निशाना नहीं थी, बल्कि ईरान की उस सलाहियत को निशाना बनाया जा रहा था जिसे तवील फासले तक मार करने की जवाबी सलाहियत या लॉन्ग रेंज रिटेलिएटरी कैपेबिलिटी कहते हैं। इसराइल और अमरीकी मनसूबा साजों का बुनियादी मकसद यही था कि ईरान की इस सलाहियत को ख़त्म या कमज़ोर कर दिया जाए कि वो किसी भी हमले के जवाब में बड़े पैमाने पर मिसाइल दाग सके। इसी हिकमत अमली के तहत सुफे पहाड़, जो कि जदीद मिसाइलों से लैस था, मुसलसल हमलों की जद में रहा। इस मिशन के लिए अमेरिका ने अपने दो अहम तरीन बमबार त्यारे इस्तेमाल किए। पहला है B-2 स्पिरिट। ये स्टेल्थ बमबार त्यारा है, मतलब रेडार से बचकर दुश्मन के इलाके में घुसने की सलाहियत रखता है। और दूसरा है B-52। ये एक पुराना मगर इंतहाई काबिल एतमाद और भारी मिकदार में असलहा ले जाने वाला तैयारा है। इन तैयारों ने सुफे पहाड़ पर जिस मुहिम का आगाज़ किया, उसका मकसद सिर्फ बैरूनी हिस्सों को नुकसान पहुंचाना नहीं था। वो बार बार इस पहाड़ के दाखिली रास्तों, जिन्हें चौक पॉइंट्स कहते हैं, स्टोरेज चैम्बर्स और लॉन्चिंग इंफ्रास्ट्रक्चर पर प्रिसीजन गाइडेड पेनिट्रेटर्स यानी इंतहाई दुरुस्त रहनुमाई के साथ ज़मीन में घुसने वाले बम बरसाते रहे। और जब हम इन बमों की बात करते हैं तो हथियारों की दुनिया के दो बड़े नाम सामने आते हैं। पहले 2000 पाउंड वजनी बंकर बस्टर बम, जो आम तौर पर इस्तेमाल होते हैं, लेकिन इससे भी बड़ा हथियार था GBU-57, जिसे मैसिव ऑर्डिनेंस पेनिट्रेटर या MOP कहा जाता है। जरा तसव्वुर करें, 30,000 पाउंड वजनी एक बम जिसे सिर्फ और सिर्फ B-2 स्पिरिट बमबार लेकर जा सकता है। इस बम को खास तौर पर ऐसे अहदाफ के लिए डिज़ाइन किया गया है जो ज़मीन की बहुत गहराई में दफन हो और सख्त चट्टानों या कंक्रीट से महफूज हों। रिपोर्ट में बताया गया है कि इनमें से हर एक GUB-57 की कीमत कई मिलियन डॉलर है और इस मुहिम में इन बमों की बारिश पर मुमकिन तौर पर अरबों रुपए की खतीर रकम खर्च हुई। ये अखराजात बताते हैं कि अमेरिका के लिए इस मिशन की अहमियत क्या थी, लेकिन नताइज ने सबको हैरान कर दिया। सैटेलाइट से ली गई तस्वीर, जिसे ओपन सोर्स इंटेलिजेंस कहा जाता है, में क्या नजर आया। तबाहशुदा सुरंगों के मुनहदम दरवाजे, पहाड़ों की झुलसी हुई सतहें, बमबारी से बनने वाले गड्ढे और तबाहशुदा इमारतें। कई हमलों के नतीजे में तो ज़ोरदार सेकेंडरी एक्सप्लोजन्स भी हुए, जिसका मतलब है कि बम मिसाइल फ्यूल
راکٹ پروپیلنٹ یا گولہ بارود کے ان خفیہ ڈپوؤں سے جا ٹکرائے جو زیر زمین بنائے گئے تھے۔ ان سب کے باوجود سب سے بڑا راز وہ تھا جو گہرائی میں چھپا تھا۔ پہاڑ کی انتہائی گہرائی میں گرینائٹ کی ٹھوس چٹانوں کے اندر بنائے گئے سینکڑوں میٹر گہرے چیمبرز، یہاں تک کہ جدید ترین پینیٹریٹر بم بھی ان تک پہنچنے اور انہیں مکمل طور پر تباہ کرنے میں ناکام رہے۔ یہی وہ نقطہ ہے جس نے اس پوری فوجی مہم کا تجزیہ بدل کر رکھ دیا۔ یہیں سے اس کہانی کا سب سے دلچسپ باب شروع ہوتا ہے، اور وہ ہے ایران کی وہ انجینئرنگ صلاحیت جس نے فوجی حکمت عملی کو ہی ایک نئی شکل دے دی۔ امریکی اور اسرائیلی منصوبہ سازوں نے یہ سوچا ہوگا کہ سرنگوں کے داخلی راستوں کو مسلسل تباہ کر کے ہم میزائلوں اور ان کے ٹرانسپورٹر لانچر گاڑیوں کو اندر قید کر دیں گے، انہیں باہر نکل کر میزائل داغنے کا موقع ہی نہیں دیں گے۔ لیکن ایرانی فوجی انجینئرز نے ریپڈ انجینئرنگ ریکوری کو ہی اپنی دفاعی حکمت عملی کا ہتھیار بنا لیا۔ ہوا یوں کہ جیسے ہی کوئی بمباری روکتی، بمشکل چند گھنٹوں کے اندر وہیں کے وہیں بھاری مشینری نمودار ہوتی، بلڈوزرز، لوڈرز، ڈمپ ٹرک اور کھدائی کرنے والی گاڑیاں تباہ شدہ داخلی راستوں پر پہنچ جاتی۔ سیٹلائٹ تصاویر میں دیکھا گیا کہ حملوں کے چند گھنٹوں یا دنوں کے اندر ہی ملبہ ہٹانا، تازہ کنکریٹ ڈالنا، نئے حفاظتی ڈھانچے بنانا اور متبادل راہداریوں کی تعمیر نو شروع ہو جاتی تھی۔ ایرانی انجینئرز نے یہ ثابت کر دیا کہ وہ داخلی راستوں کی تباہی کے لیے پہلے سے تیار تھے۔ ان کی حکمت عملی میں ریڈنڈنسی، متبادل خفیہ ایگزٹ پوائنٹ اور پہلے سے پوزیشن میں رکھی گئی مرمتی مشینری بنیادی اہمیت رکھتی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ پہاڑ کی سطح پر تباہی کے تمام نشانات کے باوجود میزائل داغنے کی صلاحیت 12 گھنٹے سے زیادہ معطل نہیں رہ سکی۔ یہ خبر اس لیے بھی منفرد ہے کیونکہ یہ جدید تاریخ کی وہ پہلی بڑی جنگ تھی جسے دنیا نے تقریباً ریئل ٹائم میں کمرشل سیٹلائٹ امیجری اور اوپن سورس انٹیلیجنس کے ذریعے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ پلانٹ لیبز، ایئر بس، میکسار اور میزار وی این جیسی کمپنیوں کی سیٹلائٹ تصاویر نے پوری دنیا کے تجزیہ کاروں کے لیے یہ موقع فراہم کر دیا کہ وہ گڑھوں کی تشکیل، ڈھانچوں کی تباہی، دھوئیں کے بادل، تھرمل سگنیچر اور پھر اس کے بعد تعمیر نو کی کارروائیوں کا مسلسل جائزہ لے سکیں۔ یہ اب خفیہ اطلاعات کی جنگ نہیں رہی تھی، یہ ایک کھلا میدان جنگ بن چکا تھا، اور اس کھلے پن نے ایران کے بیانیے کو بھی طاقت دی۔ وہ یہ ثابت کرنے میں کامیاب رہا کہ اتنی بڑی تباہی کے باوجود اس کی ڈیٹرنس زندہ ہے۔ مقامی لوگوں کی وائرل ہونے والی ویڈیوز جن میں رات کے دھوئیں اور صبح کی میزائل لانچنگ دکھائی دیتی تھیں، اس جنگ کا ایک طاقتور علامتی منظر بن گئیں۔ امریکی انٹیلیجنس کے اپنے اندازوں کے مطابق مہینوں کی اس شدید بمباری کے بعد بھی ایران نے اپنے تقریباً 70% موبائل میزائل لانچرز اور میزائلوں کا ذخیرہ محفوظ رکھا۔ یہ اعداد و شمار اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ بمباری مہم نے میزائل داغنے کی شرح کو کم کیا، پیداواری رفتار کو سست کیا اور رسد کی مشکلات پیدا کی، لیکن وہ اپنے بنیادی مقصد یعنی ایرانی جوابی حملوں کی صلاحیت کے مکمل خاتمے میں ناکام رہی۔ پینٹاگون کے لیے یہ ایک چونکا دینے والا انکشاف تھا کہ مستقبل میں اس طرح کے زیر زمین نیٹ ورکس کے خلاف کوئی بھی تنازع دنوں یا ہفتوں کی بجائے مہینوں پر محیط ایک طویل اور تھکا دینے والی بمباری مہم کا متقاضی ہوگا۔ تو آخر میں اس سب کا نچوڑ کیا ہے؟ صفے پہاڑ کی لڑائی صرف ایران اور امریکہ کی لڑائی نہیں تھی، یہ دو یکسر مختلف فوجی فلسفوں کی جنگ تھی۔ ایک طرف ٹیکنالوجی، اسٹیلتھ اور آسمان سے برسنے والی تباہ کاری کی انتہا تھی جس کی نمائندگی B-2 اور B-52 کر رہے تھے۔ دوسری طرف زمین کی گہرائیوں میں چھپی انجینئرنگ کی ذہانت، چٹانوں کی قدرتی ڈھال اور ناقابل تسخیر انسانی قوت ارادی تھی جو ہر حملے کے بعد دوبارہ اٹھ کھڑی ہونے کا عزم رکھتی تھی۔ یہ جنگ جدید فضائی طاقت کی حدود کی ایک علامت بن کر تاریخ میں درج ہو گئی۔ اس نے ثابت کیا کہ لاکھوں اربوں ڈالر کی بمباری مہم بھی ایک ایسے ملک کی جنگی صلاحیت کو کلی طور پر ختم نہیں کر سکتی جس نے اپنی بقا کو زمین کی گہرائیوں میں، چٹانوں کی اوٹ میں اور تہ در تہ ریڈنڈنسی میں تلاش کر لیا ہو۔ رات کو پہاڑ سے اٹھنے والا دھواں اور صبح کو اسی پہاڑ سے آسمان میں بلند ہوتا میزائل، اس تضاد نے دنیا کو دکھا دیا کہ مستقبل کی جنگیں صرف آسمان میں نہیں لڑی جائیں گی، بلکہ ان کا فیصلہ زمین کے سینے میں چھپے ان خاموش شہروں میں ہوگا۔ تو دوستو، اب آپ کی باری ہے کہ آپ اس پوری صورتحال پر اپنی رائے کا اظہار کریں۔ کیا آپ کے خیال میں ایران کی یہ زیر زمین میزائل سٹیز واقعی ایک گیم چینجر ہیں، یا یہ محض وقتی طور پر فضائی حملوں کو برداشت کرنے کا ایک مہنگا طریقہ ہے؟ کیا مستقبل کی بڑی طاقتیں اس ماڈل کو اپنائیں گی، اور سب سے بڑھ کر کیا اس قسم کی میزائل سٹی پاکستان جیسے ملک کے دفاعی ڈاکٹرائن کے لیے ایک سبق ہے؟
اپنے خیالات ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اور اس میں دی گئی انفارمیشن پسند آئی تو اسے لائک کریں، اس چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں اور بیل کا آئیکن دبانا مت بھولیں تاکہ ہماری کوئی ویڈیو آپ سے مس نہ ہو۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا بہت شکریہ، پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔